لك اول احسن. بوش كاس هي ودخل بكري. هاي بكري. كم كيلو هذا شوف؟ 50. ها سيء بوش؟ يا عزني. كم كيلو كم كيلو؟ كم فلوس؟ 50 ريال؟ لا ما في 50. لا جوز تشيك تشيك. هذا فريش فريش طازج؟ اليوم والله اليوم. اليوم؟ تشيك بيس؟ بيس تشيك؟ شوف وزن كم هذا شوف وزن. ايوه اثنين اثنين. حبات نہیں وہ حاضر کرتے ہیں ہاں کنے نو دیاں نو جان دیاں میں 50 کلو کہہ رہے ہیں 50 نہیں ہیں 50 ہاں مافی 50 50 مافی 50 مافی 50 40 ریال 40 ریال کلو شوف کم وزن ہے 40 ہے 40 40 کم کلو 40 نوس کم فلوس میٹر نو کون سا میٹر نو نہیں لا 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 كيف 220 والله انت معلوم كم كم فلوس معلوم انا معلوم قسم بالله 1500 ريال اذا لگا رہا صاحب اپنا 50 روپے کلو ہے جناب 2.5 کلو ہے اس ٹائم ٹھیک ہے تاں کہہ رہے 220 ریال تاں کہہ رہے 220 تک لمسا انا اتی 200 ریال بس آخر شيء خلاص خلاص شو خلاص خلاص قصوا هذا أيوة كمين دوسو آه ساڑھے چار کلو ہیں ٹھیک ہے ٹھیک ہے